تین قسمیں ہوتی ہیں، تھری ٹائپس. پہلا آپ نے فرمایا وہ قسم ہے جو اڑتی پھرتی ہے، زمین پہ نہیں رکتے ہیں، فلائنگ، اڑتے ہیں، اسے پتا چلا کہ انہیں اڑنے کی صلاحیت ہے. دیکھ پہلی قسم وہ ہے جو اڑتے پھرتے ہیں. دوسرا آپ نے فرمایا وہ ہے جو کتوں اور سانپ کی شکل میں رہتے ہیں، مطلب یہ وہ لوگ، وہ جن کی قسم ہے جو شکلوں میں رہتے ہیں آ کر، مطلب یہ بہت ساری شکلیں لے سکتے ہیں، آگے اور بھی وضاحت آئیں گی، انسان کی لے سکتے ہیں، کتے کی لے سکتے ہیں، سانپ کی لے سکتے ہیں، کیڑے مکوڑوں کی لے سکتے ہیں، کسی بھی چیز کی، اس لیے کہ اللہ نے ان کو یہ صلاحیت اور طاقت دے رکھی ہے کہ وہ بہت ساری اللہ کی مخلوق کی شکلیں اختیار کر سکتے ہیں. بات یاد رکھیں. تو دوسری وہ جو کتے اور سانپ کی شکل میں ہوتی ہے. تیسری آپ